نیند کام شروع کیا اپنے جنرل نے، چار پانچ سال ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے اگر پلان بنائی ہے کہ ہم بارل خاص کر کے جائیں گے اور آگے دونوں وجہ اور دوسرے وجہ کے بعد وہ بھی ان کے ساتھ بھی تیار تھے تین چار، اور ان کا نام میں بتانا چاہتا ہوں، شبیر بازار، نائک آصف اور سپاہی حبیب اور اس کے ساتھی جو ہے، میرے ساتھی جو ہے وہ ہے نور سے ندیب شعیب اور اس کے ساتھی جو ہے، چاہے بہت اچھی۔ اوکے،